बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पैदाइश के बाद हजरत ज़ैनब को जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो उनकी जबान मुबारक से क्या अल्फाज निकले। इंसानों में आम तौर पर 3 किस्म की सिफात या औसाफ पाए जाते हैं, हस्बी व नस्बी या कसबी या अताई। हस्बी व नस्बी औसाफ वो होते हैं जो इंसान को अपने वालिदैन और खानदान की जानिब से मिलते हैं। कसबी औसाफ वो होते हैं जो इंसान अपनी मेहनत, मुजाहिदे और अज़म से पैदा करता है या हासिल करता है। अताई औसाफ अल्लाह पाक की जानिब से अता होते हैं। अल्लाह ताला की अता होते हैं। जब किसी शख्सियत वो तीनों किस्म के औसाफ जमा हो जाए तो वो अजमत की बुलंदियों को छूने लगती है। और अगर हसब नसब बेहतरीन और अजीम तरीन हो, तरबियत अजीम गोद और अल्लाह पाक के महबूब घराने में हुई हो तो वो खुद कसबी और अताई औसाफ का बाइस बनती है। इसी तरह की मिसालें आलमी तारीख में कम कम मिलती हैं। मैं तारीख के औराक छानता रहा, दुनिया की नामौर और अजीम शख्सियात का मुतालिया करता रहा, लेकिन सच ये है कि मुझे तारीख में कोई भी खातून इतने सब्र शुक्र, बहादुरी, तस्लीम रिसा, एसारू वफा, जुर्रती इजहार और अजमतु किरदार की मालिक नहीं मिली जितनी हजरत ज़ैनब बिनते अलीउल मुर्तज़ा थे। तारीखी हकीकत यह है कि वो एक मिसाल हैं। रब ताला ने उन्हें मिसाल ही पैदा किया था और वो क़यामत तक एक मिसाल ही रहेगी। न किसी को वो हसब नसब मिल सकता है और न ही इस कदर सबूत शुक्र और हौसला जो हजरत ज़ैनब को अता हुआ था। सानहाए करबला ना होता तो शायद दुनिया को हजरत ज़ैनब की अजमत का राज ना समझ में आता और ना ही हमारे सामने एक रोशन मिसाल होती। रोशन मिसाल भी बेमिसाल सानहा करबला ने हजरत ज़ैनब की शख्सियत में मज़मर औसाफ बेनकाब करके आलमी तारीख में एक बेमिसल मिसाल की शम्मा रोशन कर दी जो ताक़यामत इंसानियत की रहनुमाई करती रहेगी और सब्र शुक्र, तस्लीम रिसा का दर्स देती रहेगी। ऐसा क्यों ना हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैनब को पैदाइश के बाद पहली दफा देखा और बाजुओं में उठाया तो फरमाया कि ज़ैनब अपनी नानी हजरत खदीजा से मुशाबिहत रखती है। हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन दुनिया की अजीम तरीन हस्ती और महबूब खुदा अपने नाना से मुशाबिहा थे। गोया हजरत इमाम हसन, हजरत इमाम हुसैन और हजरत ज़ैनब तीनों को अपने ननियाल से सबसे ज्यादा रूहानी विरासत मिली थी और फिर हजरत फातिमा की गोद और मौलाए कायनात हजरत अली की पादराना शफकत और तवज्जुह गोया सोने पे सुहागे वाली बात थी। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी नवासी का नाम भी अपनी बेटी ज़ैनब के नाम पर रखा और मुशाबिहत इस हस्ती से करार दी जिसके बारे में नबी आखिरुल ज़मान ने फरमाया था, खुदा की कसम उसने मुझे कोई ऐसा मेहरबान अता नहीं किया जैसे खदीजा थे। क्या जलाल है उन अल्फाज में। और हाँ, याद रखो कि जब अल्लाह का नबी कसम उठाता है तो कायनात का जर्रा जर्रा गवाही देने और कसम उठाने के लिए हाजिर हो जाता है। इसीलिए मुझे अक्सर ये ख्याल आता है कि हजरत खदीजा, हजरत फातिमा और हजरत ज़ैनब की मौजूदगी में मुसलमान खवातीन, खास तौर पर जवान खवातीन को किसी आइडियल, किसी मिसाल और किसी खातून की तरफ देखने और सीखने की जरूरत ही नहीं है। उन हस्तियों को कल्बो निगाह में रखे और फिर देखे कि किस तरह रिज़ाई इलाही के दरवाजे खुलते चले जाते हैं और अजमत की मंजिलें तय होती चली जाती हैं। जरा गौर कीजिए कि इससे अजीम तर किसी का हस्बो नस्ब हो सकता है। हजरत ज़ैनब हमारे प्यारे रसूल की प्यारी नवासी, खातूने जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा की चहेती बेटी और मौलाए कायनात हजरत अली के जिगर का टुकड़ा थे। फिर वो हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन सरदार नौजवान जन्नत की निहायत प्यारी बहन थी।
سچ یہ ہے کہ مسلمان کا ایمان عشق رسول کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. عشق رسول کے بغیر مسلمانی کی منزل نہیں ملتی، نہ ہی قلب و نگاہ روشن ہوتے اور باطن منور ہوتا ہے. لیکن عشق رسول اہل بیت کی محبت کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. جن عظیم اور مقدس ہستیوں کو رسول خدا نے بازون میں اٹھا اٹھا کر کہا کہ اے اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت کر. علی حسن حسین مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں. علی مولا، کیا ان ہستیوں عظیم ترین ہستیوں سے محبت کیے بغیر عشق رسول کا سراغ مل سکتا ہے؟ عشق کی ان شمعوں کو روشن کیے بغیر روحانیت کی منزل کا نشان مل سکتا ہے؟ میں عرض کر رہا تھا کہ میں تاریخ عالم چھانتا رہا، لیکن مجھے اس سے بڑی صبر و شکر، رضائے الہی اور بہادری جرت کی مثال نہیں ملی. بلکہ سچ تو یہ ہے کہ دنیا کی عظیم شخصیات بھی اس حوالے سے حضرت زینب کی خاک پا کے بھی قریب نہیں. ذرا سوچو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے محبوب رسول، نبی آخر الزمان کی نواسی، حضور کی نہایت پیاری بیٹی، خاتون جنت حضرت فاطمہ کی بیٹی اور مولائے کائنات خلیفہ چہارم حضرت علی کے جگر کا ٹکڑا میدان کربلا میں اپنے بھائی حضرت امام حسین اور اپنے دو جگر گوشوں حضرت محمد بن عبداللہ اور حضرت عون بن عبداللہ کے علاوہ اپنے بھتیجوں، بانجوں، قریبی عزیزوں کی شہادت کے بعد صحرا کی وحشت اور رات کی تاریکی میں تنہا غموں کا پہاڑ اٹھائے بیٹھی تھی. لیکن نہ کوئی شکوہ و فریاد، نہ گریہ اور نہ ہی معصوم ہونٹوں پر شکایت. صبر کا دامن مضبوطی سے تھام رکھا تھا. اللہ کی رضا پر اس قدر راضی کہ اپنے رب سے ان قربانیوں کی قبولیت کی دعا میں مصروف تھے. دوسری طرف دشمن کی خیموں اور فتح کا جشن منایا جا رہا تھا. دشمن نے اہل بیت کی عبادت گزرا اور حرام نبوی کی غفت ماں بیٹوں کے سروں سے چادریں بھی اتار لی تھیں اور کانوں سے سونے کی بالیں بھی کھینچ لی تھیں. کئی دن سے بھوکی پیاسی حضرت زینب اور بچوں کو یزیدی امیر لشکر بن عمر سات نے جلا ہوا خیمہ بھیجا تو حضرت زینب نے اسے بچوں پر لگا کر انہیں سلا دیا اور خود عبادت میں مصروف ہو گئے. قیامت کی اس رات بھی آپ نے نماز تہجد قضا کی اور نہ ذکر و اذکار میں کمی آنے دی. سبحان اللہ. صبر و شکر اور رضائے الہی کی انتہا ہے کہ جب اس لیے پٹے غم کے لہو میں ڈوبے قافلے کو کوفہ کے گورنر عبداللہ بن زیاد کے دربار میں لایا گیا تو اس نے حضرت زینب سے پوچھا، آپ نے اپنے بھائی کے سلسلے میں خدا کے امر کو کیسا پایا؟ حضرت زینب نے نہایت اطمینان اور یقین کے ساتھ جواب دیا، ہم نے اچھائی کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا. خدا کی طرف سے یہ فیصلہ ہو چکا تھا کہ انہیں مقتول دیکھے اور اب وہ لوگ خدا کی ابدی بارگاہ میں آرام کر رہے ہیں. سبحان اللہ. کیا صبر، شکر اور رضائے الہی پر راضی رہنے کی اس سے بڑی مثال دی جا سکتی ہے؟ ہو سکتا ہے میری کم علمی ہو، لیکن تاریخ عالم میں اس طرح کے صبر و شکر کی مثال موجود ہی نہیں. یزید کے دربار میں حضرت زینب کے خطاب جرات و بہادری اور حق گوئی کی ایک منفرد مثال ہے. سرکاری فوج کے حصار میں جب یہ لٹا پٹا، بھوکا پیاسا، ظلم و ستم اور زخموں سے چور قافلہ یزید کے دربار میں پیش کیا گیا تو حضرت زینب نے حکمت و دانش اور جرات و بہادری سے یزید حرافات کو مسترد کرتے ہوئے کہا، تم اپنے غم میں سمجھ رہے ہو کہ کامیابی مل گئی اور اہل بیت سرنگون ہو گئے، مگر حقیقت میں اہل بیت کا کوئی نقصان نہیں ہوا، بلکہ یزید اور اس کے ساتھیوں نے اپنے آپ کو تباہ و برباد کر لیا. تاریخ نے حضرت زینب کے الفاظ پر مہر تصدیق ثابت کر دی اور واضح کر دیا کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. ہم صبر اور شکر کی باتیں تو بہت کرتے ہیں، عشق رسول اور حب اہل بیت کی دعوے بھی کرتے ہیں، اور حال یہ ہے کہ پایوں میں ذرا سا کانٹا چپے، کوئی مصیبت یا مشکل آ جائے یا غم و صدمہ کا سامنا کرنا پڑے تو صبر کا دامن چھوڑ دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے گلے شکوے کرنے شروع کر دیتے ہیں اور آہیں بھر بھر کر آسمان سر پر اٹھا لیتے ہیں.
کسی بدو نے حضور سے پوچھا کہ جہنم کی آگ کس شے سے ٹھنڈی ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا دنیا کی مصیبتوں پر صبر کرنے سے۔ بدو نے عرض کیا کہ اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ذکر کثرت سے کیا کرو۔ حضرت زینب کا خیال آتا ہے تو سوچتا ہوں کہ دنیا کی مصیبتوں پر صبر کی اس سے بڑی مثال مل سکتی ہے؟ کیا غم کے پہاڑ تلے دب کر صبر و شکر کے ساتھ بھوکے پیاسے بھائی بیٹوں بانجوں بتیجوں کے خون شہادت کے باوجود اس قدر کثرت سے ذکر الہی کیا جا سکتا ہے؟ حضرت زینب جنہیں ہمارے پیارے رسول نے کھجور کے ساتھ اپنے لغاب دہن سے گڑتی دی تھی، صرف وہی عظیم ہستی اس قدر صبر و شکر کا مظاہرہ کر سکتی ہے اور صدمات میں ڈوب کر بھی اس قدر ذکر الہی کر سکتی ہے۔ ہم ان کی مثال کی شمع سے روشنی کی ایک کرن بھی حاصل کر لیں تو زندگی میں ایک انقلاب معاشرے میں صبر و شکر کے پھول کھلیں تو ذکر الہی کا نور پھیل جائے۔ دوستو، یہ مسلمانی کی پہلی سیڑھی بھی ہے اور عظیم تر منزل بھی۔